بلکہ طرح ڈیرہ مراد جمالی میں بھی رند قومی اتحاد نصیر آباد کی جانب سے سردار زادہ میر سردار خان رند، سردار زادہ بیبرا خان رند پر لگائے گئے بے بنیاد الزامات پر سندھ رکن اسمبلی رفیق جمالی صحافی قادر لاشاری کے خلاف ایک بہت بڑی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی رند قومی اتحاد آفس سے نکل کر مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے پریس کلب پہنچ کر جلسے کی شکل اختیار کر لی۔ احتجاجی مظاہرین سے صدر منظور احمد مستوئی، جنرل سیکرٹری بابو اصغر رند، ٹکری ولی محمد رند، میر جنرل خان رند، میر شامیر خان رند، میر کامریڈ منظیر مستوئی، یوسف رند و دیگر مقررین نے خطاب کیا۔ ریلی میں شریک شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، جن میں گلسما مرحومہ کو انصاف دو اور نیوز رپورٹر قادر بخش لاشاری ایم این اے رکن اسمبلی رفیق جمالی کے خلاف کارروائی کے نعرے درج تھے۔ مقررین نے کہا کہ سندھ کے علاقے دادو میں معصوم بچی گلسما رند کی حادثاتی موت کو رکن اسمبلی رفیق جمالی صحافی قادر بخش لاشاری نے سوشل میڈیا میں سیاہکاری کا غلط رنگ دے کر ان کے والدین اور اہل خانہ کی عزت نفس مجروح کیا، جو بلوچی روایات میں ایک بہت بڑا جرم ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر خبر چلانے والے افراد اور عمل میں ملوث دادو سے رکن اسمبلی رفیق جمالی اور نیوز رپورٹر قادر لاشاری کے خلاف کارروائی کی جائے، بدیگر صورت اپنے متبرین اور ایک معصوم بچے کو بدنام کرنے کے خلاف ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ رند اقوام اپنے سربراہ کے خلاف کسی صورت منفی پرپنڈوں کو برداشت نہیں کرے گی۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔